سیاق و سباق دونوں اس قدر مربوط ہیں اور شاید آج وقت ہے کہ دونوں آیتوں کو ملا کے پڑھا جائے. وَإِذْ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. اے میرے حبیب، یاد کرو وہ وقت جب ابراہیم کے رب نے ابراہیم کا امتحان لیا. رسول سے ہزاروں سال پہلے زمانے کی بات، اور کہہ رہا ہے یاد کرو. اب خدا پہ مبالغے کا فتویٰ دو اور مشرک ہو جاؤ تو تمہاری مرضی، ورنہ ماننا پڑے گا کہ جب ابراہیم امتحان دے رہے تھے، میرا رسول ممتحن کی صورت میں دیکھ رہا تھا. مقصد ہی نہیں بنتا. یاد کرو وہ وقت جب ابراہیم کے رب نے اس کا امتحان لیا. لیا جیسا کس کا؟ بے کلمات، چند کلمات کے ذریعے. فاتمہما، ابراہیم نے پورے کر دیے. اور انی جاعل للناس اماما، اللہ نے کہا جا تجھے تمام انسانوں کا امام بنایا. اللہ اکبر. آخری کتاب والا قال ومن ذریتی. اور رئیس بھائی، اصل فرق دیکھنے والی بات یہ ہے، میرے جملے نہیں، زبانی عصمت کے جملے ہیں، کہ اللہ نے نبی بنانے سے پہلے ابراہیم کو عبد بنایا، رسول بنانے سے پہلے نبی بنایا، خلیل بنانے سے پہلے رسول بنایا، امام بنانے سے پہلے خلیل بنایا، آخر میں امامت جب بخشی. نہ عبدیت کے وقت بولا، نہ نبوت کے وقت مطالبہ کیا، نہ رسالت کے وقت طلب کیا، جو ہی امامت ملی قال ومن ذریتی، میری اولاد میں بھی رکھ دے. صاحب ایسا ہے چھپا ہوا اس منصب میں، اس عہدے میں، نبوت نہیں مانگی، رسالت نہیں مانگی، خلت نہیں مانگی، عبدیت نہیں مانگی، امامت مانگی. اور اللہ نے کیا کہا؟ لا ینال عہد الظالمین، میرا عہد ظالمین کے لیے نہیں.
کسی اور چیز کو عہد نہیں کہا، امامت کو اپنا عہد کہا۔ امامت ایسی چیز تھی جسے عہد کہا، یہ کہہ کر ساتھ ہی ملا کے اللہ بات کر رہا ہے۔ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا۔ اور میرے حبیب وہ وقت بھی یاد کرو جب ہم نے کعبہ کو جائے ثواب بنایا۔ اب یہ گھر جا کے سوچنا امامت کے ساتھ کعبے کا ذکر کیسا، ساتھ ہی کہتے ہیں جب ہم نے کعبے کو جائے ثواب بنایا۔ ذہن میں رہے کعبہ امجا جی پہلے بھی تھا، لیکن کسی نبی کے عہد میں کعبے کو نہ جائے ثواب بنایا نہ ذکر کیا۔ جو ہی ابراہیم کو امامت دی اپنے حبیب سے کہا وہ وقت بھی یاد کر لو جب ہم نے کعبے کو جائے ثواب بنایا، یعنی امامت سے کوئی رشتہ رکھتا ہے کعبہ، جس کو امامت تھی مگر چھپی ہوئی باطن۔ یعنی یوں سمجھ لو، آسان کرو کہ بچے بھی سمجھ جائیں، الوہیت تھی مگر چھپی ہوئی، اللہ تھا مگر باطن، چودہ آئے ظاہر ہو گیا۔ لیکن پوشیدہ چھپا ہوا، چودہ نے ظاہر کیا۔ امامت تھی ظاہر نہیں تھی، عہد ابراہیم میں ظاہر ہو گئی۔ اس سے پہلے نبوت ظاہر ہوتی رہی، رسالت ظاہر ہوتی رہی، حضرت ابراہیم پہلی تجلی ہے رئیس بھائی امامت کی، پہلی امامت نے کعبہ بنایا۔ کہ تماشائی کون ہے، خریدار کون ہے، یعنی کعبہ تعمیر بھی امام سے کروایا، سبحان اللہ، اور بنوایا بھی امامت کے لیے۔ اور زینہ طے کریں، جزوی امامت سے کعبہ بنوایا، کلی امامت کو کعبے میں اتارا۔ جزوی امامت سے تعمیر کروایا اور کلی امامت کو اتارا۔ تو یاد کر لے میرا حبیب وہ وقت بھی کہ جب ہم نے کعبے کو جائے ثواب بنایا، مثابۃ للناس و امنا، لوگوں کے لیے جائے ثواب بھی جائے امن بھی۔ اور پھر ہم نے لوگوں کو حکم دیا کہ واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، جہاں ابراہیم کے قدم لگے ہیں اس جگہ کو مصلی بناؤ۔ جہاں ابراہیم کے قدم لگے ہیں، آج بھی مقام ابراہیم موجود ہے کعبے میں، اللہ کہتے ہیں اس کو مصلی بناؤ، ابراہیم کے نقش قدم پہ سجدہ کرو۔ جو جزوی امامت کعبہ بنائے وہ سجدے میں آئے۔ سجدے کی حقدار، تو کلی امامت کا حق کتنا ہونا چاہیے؟ وَأَحِدْنَا،
اب ذہن میں رہے, کیونکہ میرا خطاب علی والوں سے, اور علی والا انگوٹھا لگا سکتا ہے, ان پڑھ ہو سکتا ہے, جاہل نہیں ہو سکتا. میں جاہلوں سے تو خطاب, چونکہ کسی جہالت قدے میں باب العلم آ ہی نہیں سکتا. ذہن میں یہ رکھنا ہے ہر حلال زادے نے, پہلے امامت کو نام اسد ریس بھائی کس کا دیا؟ احد کا. لا ینالو احد الظالمین, میرا احد ظالمین کے لیے نہیں. اور پھر آگے کہہ رہے ہیں ولقد عہدنا, اور ہم نے عہد لیا ابراہیم و اسماعیل, ابراہیم اسماعیل دونوں باپ بیٹے سے, ان طہرا بیتی, میرے گھر کو طاہر رکھنا, صاف ستھرا رکھنا, پاکیزہ رکھنا, للطائفین والعاکفین والرکع السجود, طواف کرنے والوں کے لیے, اعتکاف کرنے والوں کے لیے, رکوع سجود کرنے والوں کے لیے. معلوم ہوا کعبے کی صرف صفائی مقصود نہیں. کیوں؟ حضرت ابراہیم ایک ایک گھنٹے کے لیے, 24 گھنٹے ہوتے نا دن رات کے, ایک ایک گھنٹے کے لیے 100 100 نوکر رکھ سکتے تھے کعبے کے, اتنے مالدار تھے. اب دیکھو جس بندے کے پاس 100 200 400 500 مویشی ہوں, وہ پہرے داری کے لیے ایک کتا پالتا ہے. حضرت ابراہیم کے مال کی پاسداری کے لیے 4000 کتے تھے, اور ہر کتے کے گلے میں سونے کا پٹا تھا. اگر پٹا کم سے کم ایک فرق 10 تولے کا تو بنتا ہے نا. اب 10 تولے کا ایک پٹا اور 4000 پٹے, وہ جو ٹنوں کے حساب سے سونا اپنے کتے کے گلے میں ڈال دیتا ہے, یہی تو امامت کی شان ہے. سونا ڈالتا ہے جو بندہ امامت کو جھکے. جانتے فرق ساقی شاہ, یہ سارے جانتے ہیں لیکن اس وقت سوچ نہیں رہے کلی امامت کی شان کیا ہونی چاہیے. جزی امامت تو کتے کو سونا پہنا دیتی ہے, کلی امامت کے دروازے پہ جو جھکے ہو عام بشر, بے شک نہ نبی ہو نہ رسول ہو نہ معصوم ہو نہ حجت خدا ہو, بس عام بندہ ہو, کلی امامت میں شک نہ کرے. امام کہتے ہیں جا جنت بنا کے نیلام کر دے. سب کی توجہ ہو چکی ہے, چند باتیں کرنا چاہتا ہوں, کر لوں. حالانکہ یہ ممبر کی قسم, دور گیا تھا, سفر کیا ہے, واپس آیا ہوں, اتنا بی پی بڑھا ہوا تھا کہ میں بتاؤں تو تم کہو گے جھوٹ بول رہا ہے, لیکن ذکر ذکر ہی ہے, کر بھی رہا ہوں, اور پھر دعا بھی کرنا, صرف اپنے جوگے نہ رہنا کہ مجلس تک ٹھیک رہوں, اور بعد میں نہیں, بعد کی دعا بھی تمہاری ذمہ داری ہے. تمہارے ایک عالم قدر ہیں علامہ سید حسین درود آبادی رضوان اللہ علیہ, ان کی کتاب ہے الانوار الساطعہ فی شرح زیارت الجامعہ, جو امام علی نقی علیہ السلام کی فرمودہ زیارت جامعہ ہے نا, اس کی انہوں نے شرح لکھی ہے.
اس نے امامت پر جو بحث کی ہے میں وہ ساری بحث میں آپ کو نہیں ڈالنا چاہتا، ایک جملہ ہے امتیاز صاحب، وہ جملہ نہیں، ہیرا تو کوئی قدر ہی نہیں رکھتا نور سے توڑنے کے لائق ہے بس. توجہ، وہ فرماتے ہیں کان جبرائیل، حوالہ اس لیے دے دیا ہے کہ بعد میں مجھے اکیلے پہ فتوا نہ لگاتے رہنا. کان جبرائیل حامل منصب النبوت ومبلغ احکام الرسالت وازرائیل حامل للمنصب الخلت ولكن لم يجعل الله حاملا للإمامة لذا قال إني جاعلك للناس إماما. وہ فرماتے ہیں اللہ نے نبوت کے منصب کا حامل جبریل کو بنایا، رسالت کے احکام کا مبلغ بھی جبریل کو بنایا. اس لیے ہر نبی کے پاس صرف جبریل آتا ہے، رسالت کے پیغام چلے تو نہیں گئے ہونا، جبریل لاتا ہے. تو یہ حامل تھا نبوت کا، رسالت کا. وَإِزْرَائِيلَ حَامِلًا لِمَنْصَبِ الْخُلَّتِ، اور خلت کے منصب کا حامل اسرائیل تھا. جا تحقیق کر، شیعہ ہو تو اپنی مرضی کے علماء سے رابطہ کرنا، برادران اہل سنت اپنی پسند کے علماء سے پوچھنا. حضرت ابراہیم کو خلیل اللہ ہونے کی خوشخبری اسرائیل نے دی، اور جو بھی آ کے اس نے اثر دی نا کہ آپ اللہ کے خلیل بن گئے ہو، اب چونکہ اللہ کا دوست بن گیا اللہ کے دوست کو، تو پھر کیا ہونا چاہیے؟ فوراً حجت کر دی. کہنے لگا اچھا یہ بتا، میں خلیل تو بن گیا، اس کی بڑی مہربانی، سجدہ شکر. حل رائتا خلیلا ان یمیتا خلیلہ، کوئی ایسا دوست تو نے دیکھا جو اپنے دوست کو موت دے؟ ابراہیم کی موت، لیکن وہ اللہ ہی کیا امتیاز شاہ جو لاجواب ہو جائے. فوراً اللہ نے کہا اسے کہہ دے حل رائے تو خلیل نہیں اقرار، نے کہا خلیل ہی تو نے کوئی دوست دیکھا جو دوست کی ملاقات سے کراہت کرتا ہو؟ سال اسے ہو گیا، 22 شروع ہے، ہاں روز جو نہیں سنتا ہے. تو نے کوئی ایسا دوست دیکھا جو دوست کی ملاقات سے کراہت کرے؟ تو یہ میں نے کیوں آپ کو بتایا تاکہ پتہ چلے کہ خلت کے عہدے کا حامل اسرائیل، نبوت اور رسالت کا حامل کون تھا؟ اللہ تمہارا بھلا کرے. آگے علامہ درود آبادی فرماتے ہیں ولکن لم یجعل اللہ حاملا لمنصب الامامت، لیکن اللہ نے امامت کے منصب کا کوئی حامل بنایا ہی نہیں. نبوت فرشتوں کے ذریعے بھیجتا رہا، رسالت فرشتوں کے ذریعے پہنچاتا رہا، جب امامت کی باری آئی کوئی فرشتہ نہیں درمیان میں،
فتاني جايلك الناس امام ميت جاي امام بلا اللہ جانے یہ امامت منصب کیسا ہے کہ جس کا اللہ حامل بھی برداشت نہیں کرتا براہ راست. اور یہی وجہ تھی سر, یہ ہے جزوی امامت کہ اللہ نے کہا میں بنانے والا ہوں. کلی امامت کیا ہونی چاہیے؟ یہ بھی میرے جملے نہیں, تمہارے امام ششم کے جملے ہیں. فرمایا 23 برس میرے نانا نے تبلیغ کی, ہر امر وحی کے ذریعے آیا. ولیکن جاءت ولاية امیر المومنین لیلۃ الاسرا مشافہۃ, مگر میرے بابا علی کی ولایت جبریل نہیں آیا, شب معراج خود اللہ نے رسول تک پہنچائی. جیسا کہ میں اسد سے کوئی بات تنہائی میں کروں اور پھر لوگوں کے سامنے اسد وہ جو فلاں بات, اس کا مطلب پہلے ہو چکی ہے. اور یہی تو اللہ نے جبریل کے ذریعے بھیجا, بلغ ما انزل الیک, پہنچا دے جو نازل ہو چکا. معاملات پہلے طے ہیں. عبداللہ یاد دلانا وہ چیز جو دیکھو پہلے الیاس علیہ السلام کی اشارے میں بات کی, اب دیکھیں شب معراج رسول کے سفر بیان کر ڈالے اللہ نے قرآن میں. اور ایک جگہ نہیں کئی جگہ آگے بڑھنے کی کیفیت بیان کر دی, ثم دنا فتد اللہ فقانا قاب قوسین اودنا. لیکن وہاں جو بات ہوئی اس پر فرق بس اشارہ چھوڑ دیا, فاوہا الی عبدہ ما اوہا. وہاں وحی کی اللہ نے اپنے عبد کو جو بھی کی. اوہا الی عبدہ ما اوہا, ماں کا ترجمہ ماں ہی ہے جس کا میں نے کہا جو بھی کی, یعنی ہمیں اللہ آئینہ دکھا رہا ہے کہ تم سے مطلب, تم کون ہو کہ تمہیں بتاؤں کہ کیا کی. یہاں کرنل صاحب اس مقام پہ علامہ رجب علی برسی نے بڑا خوبصورت جملہ لکھا ہے, اللہ صلی اللہ علیہ محمد والے محمد کا ثواب ان کی روح کو پہنچے. وہ فرماتے ہیں وہ وہی وہ شاید تھی جو اللہ نے لوح محفوظ میں بھی نہیں لکھی. کیونکہ قرآن لوح محفوظ میں ہے اور جبریل وہاں سے پڑھ کے لاتا ہے, اگر یہ وہی لکھی ہو تو جو ہے بھی پڑھ لیتا. لہو سے باہر ہو, حالانکہ لہو میں جو کچھ ہے جانتے ہو خدا کی قسم ہمارے تصور سے کہیں آگے کی بات ہے. ملا صدرہ اللہ مقامہ نے لکھا ہے کہ ولو فرض ان الباء ما عظمته التي كانت له في اللوح المحفوظ نزل الى العرش لذاب والمعلا. وہ فرماتے بسم اللہ کی بے جتنی عظمت اور بڑائی لوح محفوظ میں رکھتی ہے
اگر اسی صورت میں عرش پہ اتر آئے عرش پگھل جائے. صرف بے ہے تو لوح محفوظ اتنی عظیم ہے کہ جس کا ایک حرف عرش پگھلا سکتا ہے. اللہ جانے یہ کلی ولایت کیا شے ہے کہ جو لوح سے بھی چھپا لی اللہ بس پردے میں بیٹھ کر پردے پردے میں بات کی اور ہمیں کہہ دیا اوہا الى عبدہ ما. اوہا تو دوبارہ سے دہرا دیا نا فاوہا الى عبدہ ما اوہا تو ہم یہی رکتے ہیں فاوہا الى عبدہ ما. بس وحی کی اللہ نے اپنے عبد کو ما تو ہی نہ سمجھا جب تک غدیر خم کا میدان نہ آیا یا ایھا الرسول بلغ ما. اشارہ بتاتا ہے کہ سارے معاملات پہلے طے ہیں. اب اللہ جانے وہاں رئیس بھائی اللہ نے اس ولایت مطلقہ کلیہ الہیہ کے فضائل کیا پڑھے ہوں گے کہ جن کا ذکر نہ قرآن میں کیا نہ لوح محفوظ میں کیا. اسی لیے تو کہتا ہوں مولوی کے چکر سے باہر نکلو. خدا کے لیے علی کو علی کے تناظر میں جانا تو نہیں جا سکتا مانا تو جا سکتا ہے. اللہ کو جانا جا سکتا ہے کیوں بھائی؟ اگر مانا تو جائے گا نا. یہ میں سمجھا رہا ہوں کہ علی کو جانا نہیں جا سکتا مگر مانا جا سکتا ہے. بس مانو. اب جزوی امامت کے مالک ہیں حضرت ابراہیم. موت و حیات پر اقتدار سے لے کر آگ کو گلزار بنانے تک کا اختیار رکھتے ہیں. ریش بھائی اللہ نے ہمارے لیے نمونہ چھوڑا تھا کہ دیکھ لو یہ جزوی امامت ہے کہ آگ جلی بھی اور گلزار بھی ہو گئی جزوی امام کے سبب. کلی امام کو ماننے والا گھبراؤ نہیں. اگر فرشتوں نے تمہیں اٹھا کے جہنم میں ڈال بھی دیا تو وہ جہنم بھی گلزار ہو جائے گی. ربانی کے فرق قلم سے نکلے ہوئے جملے ہیں جو میں آپ کو سنانے چلا ہوں. ہے طبیعت علامہ علی اکبر لاہی جی اللہ مقامہ انہوں نے تھوڑا سمجھا کہ ہر بندہ اپنی اپنی وسعت کی بات کرے گا. غزنفر اپنی وسعت کی کرے گا, سلمان اپنی وسعت کی کرے گا, علی کی وسعت کی وہ بھی نہیں کرے گا. علی کو جاننے کے لیے شرطیں دو ہیں, یا علی سے بڑا ہونا یا کم از کم علی جیسا ہونا. اس سے بڑے ہیں ہی دو. اور جس کو نبی یا خدا ہونے کا دعویٰ ہو وہ کہے میں علی کو جان گیا ہوں. تو جو بھی علی کو بتائے گا یا امامت کی بات کرے گا وہ اس کا مبلغ علم ہوگا. ولایت کلیہ کی حقیقت بیان نہیں ہوگی. بتاؤں گی
وہ فرماتے ہیں لسان اللہ فی خلقہ وخاصۃ اللہ وخالصۃہ ابواب المدینۃ الالہیۃ اودعہا مبدعہا نقوش الخلائق واسرار الحقائق فهم قابۃ الجلال التی تطوف بها المخلوقات ونقطۃ الکمال التی ینتہی الیہا الموجودات والبیت الحرام الذی یتوجہ الیہ سائر البریات هم الابواب والحجاب والنواب وام الکتاب وفصل الخطاب شرح نہیں کروں گا, وقت ہی نہیں ہے شرح کا. شرح کروں تو کم از کم خمسہ چاہیے, کم از کم, زیادہ بھی لگ سکتا ہے. فرماتے ہیں یہ جو کلی امامت کے مالک ہے, میں یہ یوں سمجھو, یہ اللہ کی مخلوق میں اللہ کی زبان ہے. اب دیکھیں یہ غضنفر کی زبان ہے. آپ سردی میں چل کے آتے ہیں, پتہ نہیں کوئی کہاں سے آتا ہے کوئی کہاں سے, کہ غضنفر کی زبان ہلے گی کچھ ہماری جھولی میں, ٹھیک ہے نا؟ یعنی زبان کے ذریعے ہی زبان والے کے اندر کی بات تک پہنچا جاتا ہے. رسال اللہ فی خلق ہی, یہ اللہ کی خلق میں مخلوق میں اللہ کی زبان ہے. اللہ مخلوق سے جب بولے گا, جس مخلوق سے بولے گا, جہاں بولے گا, جتنا بولے گا, جو بولے گا, انہی زبانوں کے ذریعے. وخاصۃ اللہ وخالصۃہ, یہ اللہ کا خاصا بھی ہے, اللہ کا خالصا بھی ہے. میرے خیال ہے اکثریت کو حضرت میری مجالس پڑھی ہوئی یاد نہیں رہتی, اسی خاصے پر کتنی بحثیں میں کر چکا ہوں. خاصا کیا ہے؟ ہمیں نیند آتی ہے, چاہے آتی ہے, نہ چاہے آ جاتی ہے, یہ ہمارا خاصا ہے. سو جانا ہمارا خاصا ہے. ہمیں بھوک لگتی ہے, ہم نہ بھی چاہیں تو لگتی ہے, یہ ہمارا خاصا ہے. ہمیں کسی نہ کسی بات پہ غصہ آ جاتا ہے, نہ چاہتے ہوئے بھی آ جاتا ہے, یہ ہمارا خاصا ہے. یہ چودہ اس کا خاصا ہے. پہلے پڑھ لینے والے یہ کبریائی کا خاصا ہے, توحید کا خاصا ہے. مدرسہ میں نے بنا دیا, سفر اس پہ کرتے ہیں. وخاولِ سطحو, اور اس کا چناؤ بھی ہے, اس کا انتخاب بھی ہے. خالص چنے ہوئے. اچھا اب جو بات ہے, اسے ہر بندہ پہلے جلدی سے دو سیکنڈ میں شاہ نجف سے توفیق مانگ لے. اب دیکھیں اس بات سے سب واقف ہو, وہ سامنے حدیث لکھی بھی ہے, علی مدینۃ العلم علیم بابا, یعنی یہ باب مدینۃ العلم. علامہ لاہی جی کہتے ہیں صرف یہاں تک بات نہیں, یہ تو بات ہے نا جب زمین پہ ہے. وہ کہتے ہیں ابواب المدینۃ الالہیہ, یہ شہر الہی کے دروازے ہیں. کوئی تو غضنفر کو دعا دے گا. ابواب المدینہ الالہیہ, مدینہ الالہیہ کے دروازے, شہر الالہی, یعنی ڈانڈے جو ملا دوں. رسول کہتے ہیں میں مدینۃ العلم ہوں, میں العلم کا شہر, علیس کا دروازہ. اللہ کہتا ہے میں مدینہ الالہیہ ہوں, علیس کا دروازہ.
کہ جتنی وسعت مال میں ہو، توفیق میں ہو، اتنا ہی دروازہ خوبصورت بنایا جاتا ہے. اب پہلے اللہ کی توفیق بتاؤ کیا ہے. اللہ کو پتا تھا کہ ہو سکتا ہے 14ویں 15ویں صدی میں غزل فر یہ ہجیان پکنے لگے، ایک ایسا دروازہ بنایا ہوگا. اس نے پہلے بنا کے کہا سوچتا کیا ہے، میری توفیق اور اقتدار یہ ہے کہ میں نے اپنا دروازہ اپنے جیسا بنا دیا. کہیں کمی رہ جائے گی، کسی نہ کسی علم میں کجی رہ جائے گی. کوئی بھی کمال فن رکھنے والا اپنے جیسا نہیں بنا سکتا، مگر وہ اللہ کل شیء قدیر ہے. اس نے کہا دیکھو میں نے ایسا بنایا اپنے جیسا بنایا، نام سے لے کر کام تک مجھ جیسا. میں بھی علی، وہ بھی علی، میں بھی ماروں وہ بھی مارے، میں بھی جلاؤں وہ بھی جلائے، میں بھی کھلاؤں وہ بھی کھلائے، میں خود نہ کھاؤں اوروں کو کھلا دوں، یہ خود نہ کھائے ساحل کو دے دے. تھک تو نہیں گئے نا میرے دوست؟ چہرہ ملا لو وجہ اللہ، آنکھیں ملا لو عین اللہ، میں اپنے جیسا. تو اچھا، کچھ لوگوں کو پھر نقش و نگار کا شوق ہوتا ہے، ہوتا ہے نا دروازے پہ نقش و نگار لکڑی پہ بنوا دیتے ہیں بڑے بڑے خرچے کر کے. تو علامہ لاہی جی فرما رہے ہیں کہ اللہ نے یہ جو مدینہ الہیہ کے دروازے بنائے ہیں ان پر بھی نقوش ہے. کیا اودا ہو مبدیا نقوش الخلائق واسرار الحقائق، اللہ نے ان دروازوں پر ازل سے ابد تک کی ساری مخلوق کے نقش بنا دیے. کیا کہنے، کیا کہنے، مطلب کیا مطلب؟ دیکھیں ڈرافٹنگ سمجھتے ہو نا، اسکیچ بنایا جاتا ہے، ایسی چیز وہ دکھائی جاتی ہے کسی آرٹسٹ کو، یہ اسکیچ ہے، ایسی بنانی ہے. تو جتنی مخلوق ہے اس کے اسکیچ بنا کر ان دروازوں پہ اللہ نے لگا دی ہیں. آدم یوں بنانا ہے، نوح یوں بنانا ہے، نہ کوئی کفر ہے، نہ کوئی غلو ہے. اس کی رئیس بھائی وہ تکذیب کرے گا جو بے علم ہوگا. اور یہ میں بڑے عرصے سے یہ چیلنج کیا کرتا تھا کہ علی کے فضائل کا وہی مولوی انکار کرتا ہے جسے توحید کا کٹ پتا نہیں. جو اللہ کو جتنا زیادہ جانتا ہے علی کے فضائل کا اتنا زیادہ پائے. اور پھر آخر مجھے ملتان میں دو اشرے توحید پہ پڑھنا پڑے. ہاں سر اٹھانا، ذہن میں رکھنا، چونکہ دیکھیں میں نے ارادہ کیا، میری زبان نے بول دیا،
میں نے ارادہ کیا میرے ہاتھ نے لکھ دیا, میں نے ارادہ کیا میرے ہاتھ نے دے دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا کہتے ہیں کیا کہتے ہیں. صاحب ارادہ کا ارادہ ہوتا ہے, کوئی فعل آنکھ کوئی کان کوئی ناک کوئی زبان کوئی ہاتھ سے سرزد ہوتا ہے. تو یہ اعضا ہیں اس کے بدن کے جو بھی بدن ہے. پتہ نہیں میری زندگی میں وہ کبھی وقت آئے یا نہ آئے میں حسرت لے کے دنیا سے چلا جاؤں کہ میں نے جتنے امریش بھائی میں نے پڑھے علوم کا ایک قطرہ بھی نہیں پڑھ سکا. علم تو لا تعداد سمندر ہے, پر جس میں جتنی بھی شدھ بدھ حاصل کی ان تمام علموں کی روشنی میں آج میرا ایک دعویٰ ہے اسے سارے پلے باندھ لینا پنڈی والوں. میں نے کیا شاہ جی کرنا صاحب ہر علم کی روشنی میں دونوں علی پرکھے. پچھلے مرنے والا ٹھیک ہو, ذات واجب کی قسم سوائے اس کے کہ ایک خالق دوسرا اس کا بندہ, اور کہیں فرق فرق نہیں لگا. کیا کہنے کیا کہنے. مثلا میں تمہیں ایک مثال دے دیتا ہوں, یہاں علم الاعداد کی روشنی میں میں نے دیکھا اس کا نام کیا ہے, اللہ الف لام لام ہے چار حرف اور اس کے عدد ہیں 66. ہاں پہلے ایک بات سمجھا دوں تاکہ اجنبیت محسوس نہ ہو. علم الاعداد کا ایک قانون ہے, اور علم تو علم ہوتا ہے, اس کا کوئی فرقہ نہیں ہوتا کوئی مسلک نہیں ہوتا. علم اعداد کے علماء اگر ہیں کہیں مل جائیں تو میں تم سے رابطہ کر کے پوچھ لینا. ریش بھائی ایک عدد کبیر ہوتا ہے, ایک عدد اکبر ہوتا ہے, ایک عدد صغیر ہوتا ہے. یہ جو ابجدی عدد ہے نا الف کا ایک بے کے دو جیم کے تین دال کے چار, یہ عدد کبیر ہے. ابجدی عدد یاد رہے گا نا, ہاں یہ عدد کبیر ہے. اس کو 10 گنا کرتے جاؤ وہ عدد اکبر ہے. بس الف کا ایک ہے نا 10 کر دو, بے کے دو ہے نا 20 کر دو, جیم کے تین ہے نا 30 کر دو, تو یہ عدد اکبر. اور جس عدد کا جس حرف کا عدد کم از کم 10 یا اس سے زیادہ ہو اس سے 9-9 طرح کرتے جاؤ, یعنی 9-9 گراتے جاؤ جتنی بار گر سکے, جو باقی بچے گا وہ عدد صغیر ہے. اللہ جانے میرے سامنے خریدار ہیں یا میرا دماغ خراب ہو گیا اگر میں نے ایک بات شروع کر دی ہے. اللہ کے عدد کبیر بھی دیکھے, عدد اکبر بھی دیکھے, عدد صغیر بھی دیکھے, سب کا عدد کامل ایک تھا. سارے سے تو نہیں گزر گیا, میں نے اپنی طرف سے تو بڑا آسان کر کے سمجھانے کی کوشش کی ہے. جو عدد کبیر کا عدد حاصل ہے وہی عدد صغیر کا ہے, وہی عدد اکبر کا ہے. اور علی کے عدد بھی دیکھے, علی کے بھی نام کے کبیر اکبر اور صغیر سارے عددوں کا حاصل ایک ہے. نہ وہاں اس طرح بھی رہا. اب بتاؤ اللہ کے نام کے عدد کبیر ابجدی عدد 66 ہیں, الف کا ایک لام کے 30 پھر لام کے 30 پھر ہے کے 5 66. اب اس کا ذرا عدد حاصل عدد کامل بناؤ, 6 اور 6 12. میرا خیال ہے تم تھک گئے ہو. 6 اور 6 12 ہے نا, یعنی الوہیت میں کچھ 12 چھپا ہوا ہے. آؤ اب
ذرا عدد اکبر بناتے ہیں. عدد اکبر کا قانون کیا تھا؟ 10 گنا. ہاں بتاؤں گا میں، اور میں حساب میں کمزور رہا ہوں. ہاں جوڑو گے تم. اب الف کا ایک ہے اسے 10 کرو، لام کے 30 ہے 10 گنا کرو 300، 310 ہو گئے. پھر اگلے لام کے 300، 610، ہے کے 5 ہے 10 گنا کرو 50، 610 اور 50، 660، 6 پھر 12. قسم خاندان کے دیکھ رہے ہیں، حیران پریشان اور اجنبی ہو جاتے ہیں کہ یہ پتہ نہیں کہہ کیا رہا ہے. ہاں پھر وہی کہنا پڑتا ہے کہ زبان یار من ترکی و من ترکی نمیدانا. ہاں وہاں بھی عدد حاصل 12 اور یہاں بھی. اچھا اب ذرا عدد صغیر دیکھ لیتے ہیں. حالانکہ تکلیف مجھے تھی، میں بہانہ بنا تھا کہ آج ذرا تھوڑا پڑھ لیتا ہوں، میں بخل نہیں کرتا تم تھک جاتے ہو. عدد صغیر کا قانون کیا تھا امجد شاہ جی؟ 9 گرانے ہیں، جس کے 9 سے زیادہ ہو اور جس کے کم ہوں وہ وہی گننے ہیں. اب الف کا 1، کیونکہ 1 ہی ہے، اب اس میں سے 9 کیسے نکالیں؟ ہے جو 1. اور لام کے کتنے تھے؟ 30. اللہ تمہارا شاباش، 30. اب کتنی دفعہ ہم 9 گرا سکتے ہیں؟ 3 دفعہ. تو کتنے نکلے؟ 27. باقی کتنے بچے؟ 3. 3 اور 1 4. اگلے لام کے بھی 30 تھے، اس کے بھی 3 بچیں گے، 4 اور 3 7. اور ہے سے 9 نکال نہیں سکتے، 7 5 پھر 12. امامت ہے ٹھیک ہے نا. اب علی کے عدد حاصل کتنے؟
گیارہ اور ہو واقعی بھی گیارہ جاگنا. یہ عدد کبیر تھے. ذرا اکبر کو دیکھیں کیا قاعدہ ہے اکبر کا. بڑی تیز نکلے ہو. میں نے تو بولے بولے اس میں پوچھا کہ شاید فیل ہو جاؤ گے. چلو مولا کرے اسی طرح ہر امتحان میں پاس ہوتے رہو. دس گنا کرتے ہیں. اب این کے 70 تھے, 10 گنا ہو تو کتنے ہو گئے؟ 700. اللہ تمہارا بھلا کرے. اور لام کے 30 ہیں, 10 گنا کتنے ہوں گے؟ 300. جوڑ بھی دو نا یار, میں کمزور انسان ہوں. 700 اور 3 1000. اور یہ کے ہیں 10, 100, 1100. پھر ہوا موتی ہیرا نہیں لے کے جاؤ گے, پورا پہاڑ ہیروں کا لے کے جاؤ گے. اپنی مرضی سے کام کا نہیں کرتے رہنا اور نکالتے رہنا. عدد کبیر میں کیا ملا علی میں؟ ہوا. عدد اکبر میں کیا ملا؟ اب ذرا عدد صغیر دیکھتے ہیں, اس کا کیا کلیہ تھا؟ ماشاءاللہ بڑے دے دو. 9 گراتے ہیں. اب ایسے 70 ہیں این کے. اب 9 گرانے ہیں, 7 دفعہ 9 گرا, کتنے گریں گے؟ 63. باقی کتنے بچے؟ 7. اللہ تمہارا بھلا کرے. 7. اور لام کے ہیں 30, 3 دفعہ 9 گراؤ, باقی کتنے بچے؟ 3. کل کتنے ہوئے؟ 10. اور یہ کے ہیں 10, سبحان اللہ. 9 گرا کے روشنی میں امامت کو دیکھا. ہوڑا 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 وہاں 3 دفعہ کیوں ملی ہے امامت؟ یہاں 3 دفعہ کیوں ملی ہے حمیت؟ امتیاز شاہ جی مولوی بتاتے ہمیں کہ توحید ہے ہی 3 قسم کی. توحید ذات ہے, توحید صفات ہے, توحید افعال ہے. اللہ میں 3 دفعہ 12 ظاہر ہو کے بتاتے رہے ہیں. اس کی ذات کے مظہر بھی ہم ہیں, اس کی صفات کے مظہر بھی ہم ہیں, اس کے افعال. سوائے اس کے کہ وہ ان کا اللہ ہے اور یہ اس کے بندے ہیں. اور یہی تیرا 12 امام کہہ رہا ہے, 12 ولی کہہ رہا ہے. اللہم لا فرق بینک و بینہ الا انہم عبادک و خلقک, تجھ میں اور ان 12 اماموں میں کوئی فرق نہیں سوائے اس کے کہ یہ تیرے بندے ہیں. باقی جو تو ہے تو نے ہی ان کو وہ کر دیا. تو اب نہیں نہیں, میں نے یہ صرف تمہارا وقت ضائع نہیں کیا اور نہ ہی میں خود اتنا فالتو ہوں کہ وقت ضائع کرتا پھرتا ہوں. سبب یہ بھی دیا ہے اس میں 12 اور علی میں یعنی ہوگا ہوگا کہ عدد 11 ہے نا, ہے کہ 5 اور واؤ کے 6. تو اب کسی بندے کے دل میں علی نہیں یعنی ہوا نہیں ہے. میں ہوں ذرا تھوڑا پڑھواؤں گا, مدد کرتے رہو گے. اور امتیاز شاہ رہی میں اگر کسی بندے کی نماز میں علی نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے صرف علی نماز سے نہیں نکلا, وہ نماز ہوا سے خالی ہے.
ولایت تو ایسا تلسم ہے پنڈی والوں، خدا کی قسم میں صرف اس ولایت پر جو جو چیزیں قربان ہوئی ہیں اگر انہیں کا حساب تھوڑا سا بھی سوچتا ہوں تو بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ہاں جناب محسن سے قربانی شروع ہوئی ہے اس علی کی ولایت پر. محسن شہید ولایت ہے. دنیا میں آنے سے پہلے بابا کی ولایت پہ قربان ہو گیا. خود بطول کیا ہے؟ شہید ولایت. زیادہ لمبا جڑا مسائل نہیں پڑھنا میں نے، پہلے پروگرام سے زیادہ پڑھ لیا ہے. دو کے دو فکریں رہ گئے اس یقین کے ساتھ کہ جس کے ہاں گوشت ہے سینے میں پتھر نہیں، اس کی آنکھوں کا وضو ضرور ہو جائے گا. حالانکہ وہ مظلومہ ہے بطول، خود نہیں کہتی. بابا کی قبر کی مٹی اٹھاتی تھی مٹھی میں اور مرثیہ پڑھتی تھی، ماذا علی من شمع تربت احمد، اللہ یہ شمع مدظمان غوالیا، جس نے احمد کی قبر کی مٹی سونگ لی، اگر وہ زندگی بھر عطر نہ سونگے اسے ضرورت ہی نہیں. یعنی اس پہلے شعر میں اپنے بابا کی فضیلت بتائی اور پھر دھار مار کے کہہ دی تھی سبت علیہ وسائے لو انہا سبت علیہ میں سر نہ لیا. بابا تیرے بعد چند دنوں میں زہرا پہ وہ مشکل بتائی. اگر دنوں پر آتی راتوں کا لباس پہن لیتے. حد ہے نا، سوچا ہی نہیں جا سکتا. میں پرسوں تو میں بتا چکا ہوں 25 قدم گئی تھی 25 قدم آئی اور اتنی دیر میں سر سفید ہو گیا. اس سے بڑی مصیبت ہو سکتی ہے، لیکن اللہ جانے علی کی ولایت میں کیا ہے. العظمت للہ. سر اٹھانا اگر رونے آئے ہو. ایک وقت ایسا آیا ہے جس بطول کا ہاتھ پہلو سے نہیں اٹھا، چاہے مشکل سے صحیح ہاتھ بھی اٹھ گیا تھا پہلو سے، اور بطول کو اپنے وہ درد بھول گئے جس میں سر سفید کر لیا تھا، جس میں کہتی تھی راتوں کا لباس پہن لیتے اگر دنوں میں وہ سمتے آتی. کون سا وقت؟ جب علی کے گلے میں رسی ڈالی گئی. اللہ اکبر. میں میری دعا ہے کہ مولا تمہیں اس غم کے سوا کسی غم میں نہ رلائے. زمین پہ بیٹھی تھی، لکیریں کھینچ رہی تھی، کبھی بابا کی قبر کی شکل بناتی تھی اور پھر ہتھیلی رکھ کے چوم کے بابا کے بیگ شروع کر دیتی تھی. اچانک دروازہ کھلا، تیرا کربلا والا مولا حسین دوڑتے ہوئے اندر آیا، زلف ہوا میں اڑتی ہوئی. حسین خیریت؟ اما خیریت کہاں، قیامت ہی تو آ رہی ہے. کیا ہوا میرے لال؟ بابا کے گلے میں رسیاں. بابا کو گرفتار کر کے لیا جا لوٹایا جا رہا ہے اور اما عبرت ہے، بابا بھی خاموشی سے جا رہا ہے. بابا تیرا پرسا قبول کرے. بابا کا نوحہ بھول گیا بطول کو. ہتھیلی اٹھے کیوں تھی؟ پردے کی چادر سر پہ لی، حسنین ساتھ مسجد کے دروازے پہ آئی. جو رونے کی نیت لے کے آئے ہو، پردہ دار مسترات بھی بڑی مشکل سے ہاتھ اٹھایا. لوگ تو یہ تصور کرتے ہیں، یہ دیکھو میں ہاتھ جوڑ رہا ہوں، پردہ داروں کے سامنے بھی چونکہ کلیجے پہ خراشیں ڈالنے والی بات ہے. جب کہا جاتا ہے نا بی بی کا ہاتھ پہلو پہ تھا، تو عزادار یہ سمجھتے ہیں کہ پہلو زخمی تھا، اس لیے پہلو زخمی تھا. لیکن صرف اس وجہ سے ہاتھ نہیں تھا، یہ پڑھنے والوں نے تمہیں کبھی نہیں بتایا کہ جس دن سے دربار سے واپس لوٹے
پھر کبھی تسبیح اس ہاتھ میں لے کے نہیں پڑی، ہمیشہ حسین کی ماں بائیں ہاتھ سے ملا تسبیح۔ اللہ اکبر، کیونکہ پہلو کو تاک نے زخمی کیا تھا اور ہاتھ کو تازیانے نے۔ اللہ جانے پنڈی کے سیدو اجاداروں کس مشکل سے رسول کی بیٹی نے ہاتھ اٹھایا، آخذت بلا تشبیح، ازاو کا تجل پاؤ مسجد کے دروازے کی چوکٹیں پکڑی اور کہا چھوڑتے ہو علی کو یا چادر سر سے ہٹا دوں؟ بس اتنا کہا ہے، ابھی ہٹائی نہیں، ایک آگ کے کونے کی شکل میں عذاب ہوا میں آ گیا۔ پورے مدینے کے گھروں کی دیواریں اتنی بلند ہوئی کہ اونٹ سوار نیچے سے گزر سکتا تھا۔ سلام دوڑا، یمنا تا رحمت للعالمین، لا تکونی نقمتا علی امت ابی کے، اور رحمت للعالمین کی بیٹی تیرے بابا کی امت ہے، رحم کر۔ یہاں بطور نے تین لب جملے بولے ہیں، قبر میں بھی ماتم لینے کافی ہیں۔ بطور نے روکے کہا چچا سلمان انصاف کر، آخذو حقی فصبرتو، کاسارو ظالی فصبرتو، قاتلو غلطی فصبرتو۔ میرا حق مارا گیا، میں نے صبر کیا، میری پسریاں شہید ہوئی، میں نے صبر کیا، میرا محسن مارا گیا، میں نے صبر کیا، میں علی کے گلے میں رسی برداشت نہیں کر سکتی۔ جب سے یہ خبر آئی ہے میری زینب نے چادر اتاری ہے، میرے حسین کی آنکھیں برس رہی ہیں۔ محمد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، بجاه محمد.